अस्सलामुअलैकुम। कल पाकिस्तान की एक साबिका वजीर आजम की बरसी थी। जी हाँ, वजीर आजम वो जिसके दौरे हुकूमत में उसका भाई दिन दहाड़े क्लिफ्टन कराची जैसे इलाके में मार दिया जाता है, लेकिन वो अपने भाई के कातलों को सजा ना दिलवा सकी। फिर उसके बाद एक बार फिर वजीर आजम की कुर्सी मिली, लेकिन इसके भाई के कातल ना मिले। मिलते भी कैसे, कातल तो इसके बेटे बेटियों का बाप था। फिर उसके दौरे हुकूमत में उसका शोहर नामदार मिस्टर 10% मशहूर व मारूफ हुआ। फिर तरक्की करते करते मिस्टर 100% तक गया। इसी के दौरे स्याह में इसके शोहर के करतूत स्याह की वजह से स्विस अदालत ने इसको सजा सुनाई, जबकि सिख लीडरान की फहरिस्तें बमा मुकम्मल डाटा बजरिया एतजाज एहसन भारती सरकार को दी, जबकि इन लिस्टों को बुनियाद बनाकर गोल्डन टेम्पल वाकया हुआ। दिसंबर 2007 की एक शाम को मोहतरमा लियाकत बाग रावलपिंडी में एक अजीमुल शान जलसे के लिए पहुंची और वहां पर मार दी गई या शहीद कर दी गई, जो भी समझ लें। इसके बाद वफाक में इसके शोहर अलमारूफ मिस्टर 100% की क़यादत स्याह में इसकी पार्टी की हुकूमत बनी, जबकि सिंध और पंजाब में भी। फिर मोहतरमा के कातिल भी ना मिले और इसके शोहर की 5 उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में रहा, जबकि इसका छोटा बिलावल आज फिर कातलों को पकड़ने का कह रहा है। जनाना आवाज और गुलाबी उर्दू में हलक फाड़ रहा था। मोहतरमा के दोनों दौर पाकिस्तान तारीख के स्याह तरीन अदवार माने जाते हैं। फिर मोहतरमा की एक हुकूमत इन्हीं के बनाए हुए सदर लगारी ने तहस नहस कर दी, जबकि 27 दिसंबर 2007 के बाद से 2 दफा सिंध में बिला शिरकत गैर गवर्नमेंट के मजे लूटे और बिल्लो कहती है कातल को योर पकड़े। ये बीबी भी जरदारी के डाके छुपाती मर गई। असेंबली में नवाज की तरह खड़ी होकर झूठ बोलती रही कि सरे महल हमारा नहीं है। आखिर जरदारी का ही निकला और 6 मिलियन पाउंड का फरोख्त कर दिया। वैसे कितने अफसोस की बात है, दुनिया से रुखसत हो जाने वालों की औलाद इनकी मगफरत की दुआएं मांगती है। ये इस्लाम के गद्दार है जो अपनी माँ की बरसी में नाच गाना कर रहे हैं। लानत है इन सब पर। जैसी कौम की लीडर सादा थी, वैसी ही ये कौम भी सादा है। अभी तक भुट्टो नहीं मरा तो उसकी साहबजादी भी कम से कम 1 सदी तक इस चंचल कौम के दिलों में जिंदा रहेगी। चोर का भाई कभी चोर को भूला है जो लोग उसे भूल जाए। और हाँ, बरसी की बिरयानियों में बोटियों की बरकत जारी रखिए। जालो फिर ना कहना कि माई डायरी सिर्फ गाला कर दी है। 5 साल वफाक, 12 साल सिंध में हुकूमत करने के बावजूद सियासी टेस्ट ट्यूब बेबी बिलावल आज भी भुट्टो और बीबी का चूरन बेच रहा है। बहुत अफसोस की बात है कि सिंध की आवाम परफॉर्मेंस पर नहीं बल्कि मुर्दे लाशों पर वोट देती है। पीपल्स पार्टी अब सिर्फ बर्थडे, बरसी डे, ग्रैंड फादर डे, मदर डे मनाने तक रह गई है। काम तो इनसे होता नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि बेनजीर शहीद है, लेकिन शहीद अल्लाह की राह में अपनी जान का नजराना पेश करने वालों को कहा जाता है। सो मैं इन इक्तदार की जंग में मरने वालों को शहीद नहीं कहूंगी, क्योंकि अगर ये इतने अच्छे होते तो मुल्क की ये हालत ना हुई होती। कोई भुट्टो जिंदा नहीं, सब मर चुके हैं, साथ में इस अवाम को जिंदा दरगोर कर गए हैं। बस करो, कब तक अपनी माँ की लाश पर सियासत करोगे। 12 साल गुजर गए, सिंध में 12 साल से पीपी की हुकूमत है। अपनी परफॉर्मेंस बताओ, क्या क्या काम करवाए सिंध में सिंधी अवाम के लिए। सिंध के कितने शहरों में मेट्रो बनाई, कितने शहरों में सेफ सिटीज बनाए, कितने शहरों में साफ सफाई का निजाम और चमकते रोड्स हैं, कितने शहरों में अस्पताल, डॉक्टर और कुत्ता काटने की वैक्सीन है। कराची में ऑरेंज लाइन क्यों नहीं बनाई। सिंध के कितने शहरों में पीने का साफ पानी दिया। सिंध के कितने शहरों में लोड शेडिंग नहीं होती। सिंध के कितने शहरों में इम्तिहान में नकल या व्हाट्सएप नहीं चलती। बेनजीर की लाश पे सियासत करते हुए शर्म तो आती नहीं। बिलावल और पीपी के बगैर चोरों को परफॉर्मेंस बताइए अपने 12 साल की सिंध हुकूमत की। तो सुन ले ख्वाजा का ये बयान। थोड़ी सी एथिक्स होनी चाहिए, थोड़ी सी शर्म होनी चाहिए। वीडियो में मजीद आगे जाने से कबल हम नए आने वाले नाजरीन से गुजारिश करते हैं कि वो हमारे चैनल माई डायरी को जरूर सब्सक्राइब करें। पाकिस्तानियों, बिलावल का रोना धोना तो मुझसे मजीद बर्दाश्त नहीं होता। मर्द औरत को आप आजमा चुके हो, एक बार तीसरी जंस को भी आजमा लो। क्या पता पाकिस्तान तरक्की की मंजिलें फलांगता हुआ चांद तक जा पहुँचे। पर्ची पर सियासत करने वालों को क्या पता सियासत का, बस तो नारा लगाया कर। हर घर से भुट्टो तो ना निकला, बस सिंध से कुत्ते काटे बच्चों की लाशें निकलें, थर से बच्चों की लाशें निकलें और जरदारी हाउस से दौलत के अंबार, वडेरों के घरों से खजाने। सिंध तो आउटला सिटी बना हुआ है। बिलावल तो आज तक माँ का कातिल न ढूंढ सका, चले मैं कातिल ढूंढने में इसकी मदद कर देती हूँ। 27 दिसंबर 2007 को बेनजीर भुट्टो का लियाकत बाग जलसे से वापसी पे कत्ल हुआ। 28 दिसंबर 2007 पंजाब पुलिस की तरफ से FIR के अंदराज के बाद GIT की तश्कील हुई। 4 जनवरी 2008 स्कॉटलैंड यार्ड की तफ्तीशी टीम की पाकिस्तान आमद हुई। 18 दिन इंक्वायरी के बाद 8 फरवरी 2008 को स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस की रिपोर्ट पेश की गई। 17 फरवरी 2008 को GIT रिपोर्ट पेश हुई, जिसमें 5 अफराद नामजद हुए, लेकिन परवेज मुशर्रफ पे कोई
الزام نہیں لگا۔ 1 جولائی 2009 اقوام متحدہ کی طرف سے بے نظیر قتل کیس کی تفتیش کے لیے کمیشن کی آمد ہوئی۔ 6 اگست 2009 کو FIA کی ایک اور GIT کی طرف سے سابق صدر پرویز مشرف سمیت پولیس آفیسر سعود عزیز خرم شہزاد ملزم نامزد ہوئے۔ 5 دسمبر 2010 استغاثہ نے مشرف سمیت دیگر ملزمان کے خلاف چالان عدالت میں جمع کروائے۔ 1 اگست 2012 کو مشرف کی گرفتاری کے لیے ریڈ وارنٹ جاری کیے۔ 25 اپریل 2013 FIA نے مشرف کو گرفتار کر لیا۔ 3 مئی 2013 FIA کا تحقیقاتی افسر ذوالفقار علی قتل ہوا۔ مشرف نے قبل از گرفتاری ضمانت حاصل کر لی۔ 18 مئی 2017 کو مشرف نے ویڈیو لنک پہ بیان درج کروانے سے انکار کیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں مشرف کا کیس الگ چلانے کا فیصلہ ہوا۔ 21 اگست 2017 کو انسداد دہشت گردی عدالت کا روزانہ کی بنیاد پر سماعت کا فیصلہ ہوا۔ 30 اگست 2017 کو عدالت نے فیصلہ محفوظ کر دیا۔ 31 اگست 2017 کو انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج اصغر علی خان نے فیصلہ سناتے ہوئے 5 ملزمان کو بری کرتے ہوئے 2 پولیس افسران کو 17 سال قید کی سزا سنا دی۔ 1 ستمبر 2017 پاکستان پیپلز پارٹی نے انسداد دہشت گردی عدالت کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ بے نظیر قتل کیس کی سماعت کے دوران 8 جج بدلے گئے، جبکہ مقدمے کی سماعت کے دوران استغاثہ کے وکیل چودھری ذوالفقار کا اسلام آباد میں قتل بھی ہوا۔ یہ سب کسی اور کی نہیں بلکہ بلاول کے ابا کی حکومت میں ہوا۔ اب آپ بتائیے کون قاتل ہوا؟ بے نظیر اتنی معصوم اور سادہ تھی کہ لندن کے جیولر سے 1,07,000 پاؤنڈز کے ہیرے کا ہار خریدا، 10,000 پاؤنڈ کی ادائیگی بذریعہ کریڈٹ کارڈ کی، باقی کی 97,000 پاؤنڈ کی ادائیگی بذریعہ چیک کر دی۔ یہ چیک بومبر فائنانس نامی آف شور کمپنی کا تھا، جسے بے نظیر نے اپنے دور حکومت میں SGS کوٹیکنا سکینڈل میں $12 ملین کے کک بیکس دلوائے تھے۔ یہ کمپنی بے نظیر کی ہی تھی۔ بے نظیر نے اپنے ہیرے کا یہ ہار سوئس بینک کے لاکر میں رکھوایا تو وہاں کے قانون کے مطابق انہوں نے خریداری کی رسید مانگی۔ بے نظیر نے رسید اور چیک کی کاپی جمع کروا دی۔ بعد میں جب سوئس مقدمہ بنا تو وہاں کی عدالت نے یہ تمام ریکارڈ نکلوا لیے اور سوئس کمپنی SGS کوٹیکنا اور بے نظیر کی ملی بگ سے کرپشن ثابت کر کے بے نظیر کو سوئس کی عدالت میں سزا سنا دی گئی۔ آج اسی معصوم عورت کی برسی پر یہ چاہل قوم دسمبر کی اداس شاموں میں غمگین نظر آ رہی ہے۔ مشرف کا سیاسی حریف ہونا الگ بات ہے، مگر محترمہ بے نظیر بھٹو اس وقت اس کے قریب تھیں اور اپنی اسی ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے باقاعدہ فون کر کے محترمہ سے پاکستان نہ آنے اور ٹھہر کر آنے کی درخواست کی گئی۔ بھاری سیکیورٹی دیے جانے کے بعد گاڑی سے نکلنے اور عوام میں گلنے ملنے کا فیصلہ محترمہ اور ان کی پارٹی کا سراسر اپنا تھا، مگر اس بات کو ڈسکس نہیں کیا جاتا کہ محترمہ کو گاڑی سے باہر نکلنے کے لیے فون کس نے کیا تھا۔ محترمہ کا بلیک بیری فوراً جائے وقوع سے لے لیا گیا، مگر وہ کس کے پاس ہے اور اس پر آخری کال کس کی تھی تاحال علم نہیں ہو سکا۔ سیاسی پنڈت اس بات پر بھی خوش ہیں کہ محترمہ کی ذاتی سیکیورٹی پر مامور ان کے خیر خواہ جائے وقوع سے غائب کیسے ہوئے۔ اس بات کو بھی نظر انداز کر دیا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں بی بی کے قتل کے مقدمے کو صرف جنرل کے ارد گرد گھما کر عدالتی عمل کو کیوں گمراہ کیا جاتا رہا اور اصل قاتل کیوں نہ پکڑے گئے۔ محترمہ کے کئی اقدامات قومی مفادات اور ملک کی سلامتی سے یکسر الٹ تھے، مگر ان کے قتل پر پاکستان کی اکثریت اشکبار تھی اور رہے گی۔ لیکن بے نظیر کو گولی مارنے کی وجہ سے اگر اس کی اتنی واہ واہ ہو رہی ہے تو پھر میڈیا کی یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ آدھے حقائق نہیں بلکہ پورے حقائق قوم کو بتائے جائیں۔ ایک ذہین باپ کی ذہین بیٹی جو 2 بار اقتدار میں آئی لیکن عوام کے لیے کچھ نہیں کیا اور کسی ایک ادارے کو بھی بہتر نہیں بنایا۔ بے نظیر بھٹو پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی۔ پہلی بار آپ 2 دسمبر 1988 کو پاکستان کی وزیر اعظم بنی، لیکن صرف 20 مہینوں کے بعد اس وقت کے صدر پاکستان غلام اسحاق خان نے بے پناہ بدعنوانی کے باعث اپنے خصوصی اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے اسمبلی کو ختم کرتے ہوئے نئے الیکشن کروائے۔ 1990 کو ملک میں نئے انتخابات ہوئے جس میں مسلم لیگ نواز اور بے نظیر حکومت کی مخالف جماعتوں نے اسلامی جمہوریہ اتحاد کے نام سے الائنس بنایا، جس کے انتخابات میں اکثریت حاصل کی۔ ان انتخابات کے نتیجے میں مسلم لیگ نواز کے سربراہ نواز شریف وزیر اعظم بن گئے، جبکہ بے نظیر قائد حزب اختلاف بن گئی۔ 1993 میں اس وقت کے صدر نے غلام اسحاق خان کے نواز شریف کی حکومت کو بھی بدعنوانی کے الزام میں برطرف کر دیا، جس کے بعد اکتوبر 1993 میں عام انتخابات ہوئے جس میں پیپلز پارٹی اور اس کے حلیف جماعتیں معمولی اکثریت سے کامیاب ہوئی اور بے نظیر ایک مرتبہ پھر وزیر اعظم بن گئی۔ پیپلز پارٹی کے اپنے ہی صدر فاروق احمد خان لغاری نے 5 نومبر 1996 کو بد امنی اور بدعنوانی، کرپشن اور ماورائے عدالت قتل کے اقدامات کے باعث بے نظیر کی حکومت کو برطرف کر دیا۔ 27 دسمبر 2007 کو جب بے نظیر لیاقت باغ میں عوامی جلسے سے خطاب کرنے کے بعد اپنی گاڑی میں بیٹھ کر اسلام آباد آ رہی تھی کہ لیاقت باغ کے مرکزی دروازے پر پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کے کارکن بے نظیر بھٹو کے حق میں نعرے بازی کر رہے تھے۔ اس دوران جب وہ پارٹی کارکنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے گاڑی کی چھت سے باہر نکل رہی تھی کہ نامعلوم شخص نے ان پر فائرنگ کر
دی। اس کے بعد بے نظیر کی گاڑی سے کچھ فاصلے پر ایک زوردار دھماکہ ہوا جس میں ایک خودکش حملہ آور جس نے دھماکہ خیز مواد سے بھری ہوئی بیلٹ پہن رکھی تھی خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ اس دھماکے میں بے نظیر بھٹو جس گاڑی میں سوار تھی اس کو بھی شدید نقصان پہنچا، لیکن گاڑی کا ڈرائیور اسی حالت میں گاڑی کو بھگا کر راولپنڈی جنرل ہسپتال لے گیا، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گئی۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔